پیدائش بھی بہت کم ہوتی ہے, ہزاروں میں ایک ہوتا ہے. میں جائے گا یہ دیکھ رہے ہیں, یہ وائٹ شیر ہے. اب لوگوں کو پتہ ہے شیر میں نا ایک ایسی نسل ہے جو کہ بہت ہی غیر ہوتی ہے, یعنی کہ بہت اہم ہوتی ہے, مخصوص سمجھی جاتی ہے, اور وہ وائٹ شیر کہا جاتا ہے, جو کہ اس کی نسل بہت کم ہوتی ہے, اس کی پیدائش بھی بہت کم ہوتی ہے, ہزاروں میں ایک ہوتا ہے میں سمجھتا ہوں. اور ماشاء اللہ یہ جو سفید شیر ہے یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا, اس کا بیکورڈ سے آپ کو دکھاتا ہوں. یہ وہ نسل ہے جو کہ بہت ہی اہم سمجھی جاتی ہے کیونکہ یہ وائٹ شیر ہوتے ہیں. اور فی الحال کہاں چلا گیا یار, اور انہیں پنجرے میں اس لیے بند کیا گیا ہے, فی الحال جب کھانا کھلا دیا جائے گا پھر انہیں چھوڑ دیا جائے گا. یہ دیکھ رہے ہیں یہ وائٹ شیر ہے, اگر ہاتھ کیا جائے نا آگے تو سمجھ لو ہمارے لیے خطرناک ہے, انگلی کاٹ کے کھا جائے گا. اور کتنا خوبصورت لگ رہا ہے ماشاء اللہ, بہت پیارے ہیں. اللہ تعالیٰ کی ہر بنائی ہوئی چیز ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہوتی ہے, پیاری ہوتی ہے.